جلال وجهك وعظيم سلطانك. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. فلله الحمد رب السماوات ورب الارض رب العالمين وله الكبرياء في السماوات والارض وهو العزيز الحكيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على محمد النبي الأمي وأزواجه أمهات المؤمنين وذريته وأهل بيته كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارحم على أحوالنا ولا تنظر إلى سوء أعمالنا. اللهم ارحم على أحوالنا ولا تنظر إلى سوء أعمالنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل اسم والغنيمة من كل بر. ألا تدالنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم عافنا في أبداننا. اللهم عافنا في أبصارنا. اللهم عافنا في أسمائنا. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين. میرے اللہ ان متقفین کے اعتکاف کو قبول فرما. اللہ ان متقفین کے اعتکاف کو قبول فرما. اللہ متقفات کے اعتکاف کو قبول فرما. اللہ یہ اپنے ہاتھ پھیلا کر جھولیاں پھیلا کر دامن پھیلا کر اللہ تیرے حضور دعائیں کر رہے ہیں. اللہ ان کی دعاؤں کو قبول فرما. اللہ ان کے التجاؤں کو قبول فرما. اللہ ان کی مناجات کو قبول فرما. اللہ ان کی تلاوتوں کو قبول فرما. اللہ ان کی ریاضتوں کو قبول فرما. اللہ ان کی عبادات قبول فرما. اللہ ان کے روزوں کو قبول فرما. اللہ تاکراتوں کی عبادت قبول فرما. اللہ قرآن مجید کا پڑھنا قبول فرما. اللہ ان کا راتوں کو جاگنا قبول فرما. اللہ دن کو عبادت کرنا قبول فرما. میرے اللہ جتنی حاجات یہ لے کر آئے ہیں اللہ ان سب کی حاجات کو پورا فرما. اللہ جو یہ مانگ رہے ہیں وہ ان کو عطا فرما دے. اللہ جو مانگ نہیں سکے. اللہ تو ان کی حاجتوں کو جاننے والا ہے. اللہ تو علیم بذات الصدور ہے. اللہ ان کی حاجات کو پورا فرما. یا ارحم الراحمین. اللهم إنك أنت الغفور الرحيم فاغفر لنا. اللهم إنك أنت الغفور الرحيم فاغفر لنا. يا الله يا الله يا الله يا رحمن. أنت رب العالمين. أنت رب المستضعفين. اللهم أنت ربنا. اللهم أنت ربنا. اللهم وقنا من عذاب القبر وعذاب النار. اللهم نجنا من العذاب. اللهم نجنا من عذاب القبر وعذاب النار. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. میرے اللہ تو روزے داروں کی دعاؤں کو رد نہیں کرتا. اللہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما لے. اللہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما لے. اللہ ہماری التجاؤں کو قبول فرما. اللہ تو پوری کائنات کا حاجت روا ہے. اللہ تو ہی پوری کائنات کا داتا ہے. اللہ تو ہی پوری کائنات کا غوث ہے. اللہ تیرے دربار دربار کے اندر اللہ حاضر ہیں. اللہ ہماری حضوری قبول کر لے. اللہ ہماری حاضری قبول فرما. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. ربنا ظلمنا أنفسنا
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللہ جو بیمار ہسپتالوں کے اندر گھروں کے اندر اللہ طویل بیماریوں کے اندر مبتلا ہے اللہ جنہوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہے اللہ ہمارے سب بیماروں کو صحت کاملہ جلاتا فرما مولا کریم ان کی بیماریاں دور فرما اللہ ان کو دعاؤں سے اللہ ان کو دعاؤں سے دور فرما اللہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما اللہ ان کو ان کی بیماریوں سے صحت کاملہ عاجل عطا فرما اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنا. مولا کریم بچے جوان بوڑھے اللہ خواتین اسلام اللہ سب تیرے حضور حاضر ہیں اللہ تیرے حضور ہاتھ پھیلا کر یہ دعائیں مانگ رہے ہیں اللہ زبان حال بھی کہہ رہے ہیں اللہ زبان قال بھی کہہ رہے ہیں یا شافی الامراض اشف مرضانا و مرض المسلمین یا قاضی الحاجات اقضی حاجاتنا و حاجات المسلمین. اللہم انا نسالک حبک و حب من یحبک و حب عمل یقربنا الی حبک. اللہ ہمیں لیلۃ القدر عطا فرما دے اللہ ہمیں شب قدر نصیب فرما اللہ ہمیں شب قدر نصیب فرما اللہ جنہوں نے قرآن مجید کو سنا ہے اللہ ان کا قرآن سننا قبول کر لے اللہ ہمارے عزیز محمد طیب بھٹی صاحب ہیں اللہ ان کے بیان کو قبول فرما لے اے اللہ ان کے والد محترم کو اپنے جوار رحمت میں جگہ عطا فرما اللہ وہ ہمارے ساتھی تھے مولانا محمد اسلم رحمت اللہ علیہ اللہ پوری زندگی انہوں نے دین کا کام کیا ہے اللہ ان کو اپنے جوار رحمت میں جگہ عطا فرما اللہ جو یہاں پہ موجود نہیں اللہ جنہوں نے قبرستانوں کو آباد کیا ہے اللہ ان کی قبروں کو جنتوں کا حصہ بنا اللہ ان کی قبروں کو بکائے نور بنا اللہ ان کی قبروں پہ اپنی رحمتیں نازل فرما رب اغفر لی ولی والدی ولی المؤمنین یوم یقوم الحساب. اللہم الف بین قلوبنا اللہم الف بین قلوبنا واصلح ذات بیننا اللہم الف بین قلوبنا واصلح ذات بیننا اللہم من احییته منا فاحیه علی الاسلام اللہم من احییته منا فاحیه علی الاسلام فمن توفیته منا فتوفه علی الایمان. اللہم انک انت الغفور الرحیم اللهم انك انت الغفور الرحيم اللهم نقنا من الخطايا كما ينقى الثوب الابيض من الدنس اللهم اغسل خطايانا اللهم اغسل خطايانا وذنوبنا اللهم اغسل خطايانا وذنوبنا اللهم ارحم على احوالنا ولا تنظر الى سوء اعمالنا اللهم لا تقتلنا بغضبك اللهم لا تقتلنا بغضبك وعافنا قبل ذلك. میرے اللہ فلسطین کے مسلمانوں کی مدد فرما اللہ فلسطین کے مسلمانوں کی مدد فرما میرے اللہ مقبوضہ کشمیر کے مسلمانوں کی مدد فرما اللہ پوری دنیا کے اندر مسلمانوں کی مدد فرما اللہ مظلوم مسلمانوں کی مدد فرما میرے اللہ مسلمانوں کی عظمت رفتہ بحال فرما میرے اللہ مسلمانوں کی عظمت رفتہ بحال فرما اللہ تو ملک پاکستان کی حفاظت فرما اللہ ملک پاکستان کی حفاظت فرما اللہ اسلام کا قلا بنا اللہ اسلام کا قلا بنا میرے اللہ اس کی نظریاتی سرحدوں کی حفاظت فرما میرے اللہ اس کی نظریاتی سرحدوں کی حفاظت فرما اللہم من احییته منا فاحیه علی الاسلام اللہم من احییته منا فاحیه علی الاسلام وَمَن تَوَفَّيْتَهُ مِنَّا فَتَوَفَّهُ عَلَى الْإِيمَانِ. اے اللہ جو مقروض نے اللہ ان کے قرضے کو دور فرما اللہ جو مقروض نے اللہ ان کے قرضے کو دور فرما
میرے اللہ جن کے پاس اپنے گھر نہیں اللہ ان کو اپنے گھر عطا فرما دے اللہ جن کے پاس اپنی دکانیں نہیں اللہ ان کو اپنی دکانیں عطا فرما دے اللہ جو بے روزگار ہیں اللہ جن نوجوانوں کے پاس روزگار نہیں اللہ ان نوجوانوں کو روزگار عطا فرما اللہ جن بیٹیوں کی جن بہنوں کی گودیں اولاد کی نعمت سے محروم ہیں اللہ تو تو وہ ہے جس نے زکریہ علیہ السلام کو بڑھاپے میں اولاد عطا فرما دی اللہ تو تو وہ ہے جس نے حضرت آدم علیہ السلام کی دعاؤں کو قبول کر لیا میرے اللہ تو تو وہ ہے جس نے 100 برس کی عمر کے اندر حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعاؤں کو قبول کر لیا اللہ میری ان بیٹیوں اور بہنوں کو اللہ نیک اور صالح اولاد عطا فرما اللہ نیک اور صالح اولاد عطا فرما اللہ جو نرینہ اولاد کے لیے تڑپ رہے ہیں اللہ ان کو نیک اور صالح اولاد عطا فرما اللہ جن کی اولاد فرما بردار نہیں اللہ جن کی اولاد فرما بردار نہیں اللہ وہ نشے کے اندر لگ چکے ہیں اللہ ان والدین کو سکون عطا فرما اللہ ان والدین کو سکون عطا فرما مولا کریم ہمارے گناہوں کو معاف کر دے اللہ یہ تاک رات ہے اللہ تیری رحمتوں کا نزول ہے اللہ تیرے فرشتوں کا نزول ہے اللہ جبریل امین کا نزول ہے اللہ فرشتوں کی جماعتوں کا نزول ہے اللہ اللہ ہماری عبادتوں کو قبول فرما اللہ ہمارے ذکر و اذکار کو قبول فرما میرے اللہ جو اس مسجد کو آباد کر رہے ہیں اللہ ان کے گھروں کو آباد فرما اللہ میرے بھائی عابد الہی صاحب اللہ ان کو مزید ہمت عطا فرما اللہ ان کو ہمت عطا فرما اللہ قیامت تک کے لیے اس دار الحدیث محمدیہ کو قائم اور دام رکھنا اللہ اس مدرسے کو قیامت تک کے لیے قائم اور دائم رکھنا اللہ اس کے مومنین پیدا فرما اللہ اس کے مومنین پیدا فرما اللہ تیرے دین کی نشر و اشاعت ہو رہی ہے اللہ یہ ادارہ تیرے دین کا رکھوالا ہے اللہ تو اپنے دین کی حفاظت آپ کرنے والا ہے اللہ ان اداروں کی حفاظت فرما اللہ ان اداروں کی حفاظت فرما اللہ اس کی سرپرستی کرنے والوں کی اللہ ان کے اہل و مال میں اللہ ان کے جان و مال میں برکت عطا فرما اللہم انکا عفو کریم تحب العفو فاعف عنا اللہم انا نعوذ بک من زوال نعمتک و تحول عافیتک و فجاعت نقمتک و جمیع سخطک اللہم انا نجعلک فی نحورہم و نعوذ بک من شرورہم اللہ حاسدین کے حسد سے محفوظ فرما اللہ حاسدین کے حسد سے محفوظ فرما اللہ اداء اسلام سے ہماری مدد فرما اللہم انصر الاسلام والمسلمین اللہم انصر اساکر المسلمین حیث ما کانو من مشارق الارض الى مغاربها اللہم انصرهم نصرا عزیزا اللہم انکا انت الغفور الرحیم یا اللہ یا اللہ یا رحمان نحن عبادوں کا اللہ ہم تیرے بندے اللہ تیری بندیاں تیرے حضور دعائیں کر رہے ہیں اللہ ہماری دعاؤں کو قبول کر لے اللہ ہماری دعاؤں کو قبول کر لے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف کر دے اللہ ہماری خطاؤں کو معاف کر دے اللہ معتکفین کے اعتکاف کو قبول کر لے اللہ میری ماؤں بہنوں بیٹیوں کے اعتکاف کو قبول کر لے اللہ جو دنیا سے جا چکے ہیں اللہ ایمان کی دولت کے ساتھ اللہ ان کو اپنے جوار رحمت میں جگہ عطا فرما اللہم اغفر لآبائنا اللہم اغفر لآبائنا والے اجدادنا والے امہاتنا والے اساتذاتنا والے اصدقائنا والے جمیع المومنین والمومنات والے المسلمین والمسلمات والے المہاجرین والانصار والاحیاء منہم واموات ربنا صرف عنا عذاب جہنم ربنا صرف عنا عذاب جہنم ان عذابها کان غراما اللہم انا نستعیذک من النار
اللهم انا نستعيذك من النار اللهم وقنا من فتنة القبر وعذاب النار اللهم نرجو رحمتك اللهم نرجو رحمتك اللهم نرجو رحمتك اللهم انا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث لا اله الا انت سبحانك انا كنا من الظالمين نشهد ان لا اله الا الله بان لك الحمد لا اله الا انت انت المنان انت المنان انت الحنان انت بديع السماوات والارض يا ذا الجلال والاكرام انت بديع السماوات والارض يا ذا الجلال والاكرام انت الاول وانت الاخر انت الاول وانت الاخر انت الظاهر وانت الباطن اللهم انك انت الجبار اللهم انك انت الجبار اللهم انك انت القهار اللهم انك انت العزيز الغفور اللهم انك انت العزيز الحكيم اللهم ارحم على احوالنا ولا تنظر الى سوء اعمالنا اللهم انا نجعلك اللهم انا نسالك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين اللهم ارزقنا شفاعة النبي صلى الله عليه وسلم اللهم ارزقنا شفاعة النبي صلى الله عليه وسلم اللهم ارزقنا حب النبي صلى الله عليه وسلم اللهم ارزقنا حب الصحابة اللهم ارزقنا حب أهل البيت اللهم نحن عبادك اللهم نحن عبادك انت الهنا انت معبودنا انت الهنا انت معبودنا انت ربنا انت رب العالمين انت رب المستضعفين انت رب المستضعفين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين انك سميع الدعاء انك سميع الدعاء انك سميع الدعاء اللہ ہماری دعاؤں کو قبول کر لے انکا سمیع الدعاء یا مجیب الدعوات اللہ تو ہی دعاؤں کو قبول کرنے والا ہے اللہ تو ہی سب کا داتا ہے اللہ تو ہی سب کا حاجت روا ہے اللہ تو ہی سب کا مشکلات ہے اللہ تو ہی مشکلات کو دور کرنے والا ہے اللہ تو ہی پریشانیوں کو دور کرنے والا ہے ام یجیب المضطر اذا دعا اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين مولا کریم جن لوگوں نے اس بزم کا اس تقریب کا اہتمام کیا ہے ہمارے بھائی سفیان صاحب اللہ ان کے اہل و مال میں برکت عطا فرما اللہ ان کی مشکلات کو دور فرما اللہ ان کی پریشانیوں کو دور فرما اللہ جتنے لوگ جتنے میری مائیں بہنیں بیٹیاں اللہ نوجوان میرے بزرگ میرے بھائی میرے بیٹے اللہ تیرے حضور جو کچھ یہ مانگ رہے ہیں اللہ ان کی مانگیں ان کو عطا فرما دے اللہ ان کا مانگنا ان کو عطا فرما دے اللہ ان کی دعاؤں کو قبول فرما لے اللہ ان کی دعاؤں کو قبول فرما لے اللہ ان کے اٹھے ہوئے ہاتھوں کو واپس نہ کرنا اللہ ان کے اٹھے ہوئے ہاتھوں کو واپس نہ کرنا اللہ تیرے سامنے ہاتھ پھیلائے ہوئے دامن پھیلائے ہوئے اپنی زبان سے یہ کلمات استغفار کر رہے ہیں اللہ یہ تجھ سے ہی اپنے گناہوں کی معافی مانگ رہے ہیں اللہم انکا عفو کریم تحب العفو فاعف عنا ربنا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين برحمته